个海滨。安吉丽，安吉丽。योर शाम के 5 बज चुके हैं, अभी और कितनी देर इंतजार करवाया जाएगा? करण, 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 अंजलि कहाँ है? करण, कहाँ है अंजलि? अंजलि, हाँ, अंजलि मर चुकी है। नहीं, हाँ, करण अंजलि मर चुकी है। हाँ, नहीं, सुन करण, सुन, नहीं, मेरी बात सुन। नहीं अंजलि नहीं मर सकी, नहीं मर सकी, नहीं मर सकी, मैं कहता हूँ हाँ, नहीं मर सकी। हाँ अंजलि मर चुकी है करण, अंजलि कुचल चुकी, नहीं, नहीं, नहीं मर सकी करण, नहीं मर सकी। संगेश लालक की दरखास्त पर गौर करने के बाद ये अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि इंस्पेक्टर राणे के कत्ल के सिलसिले में पुलिस कोई भी गवाह पेश करने में नाकामयाब रही है, लिहाजा अदालत ये मुकदमा खारिज करती है। केस इज डिसमिस्ड। थैंक यू, भगवान तेरा लाख लाख शुक्रिया। नमस्कार, मुझे हराने चले थे ये नादान बच्चे। चंगेज़ अदालत की
توہین اور قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کے جرم میں انسپیکٹر کرن چوپڑا کا تبادلہ کر دیا جاتا ہے. He is transferred from the city of Bombay. یہ کیا ہے؟ میرا استعفی. استعفی صرف نوکری سے دیا جاتا ہے برخوردار, اور یہ صرف نوکری نہیں ایک فرض بھی ہے اپنے وطن کے لیے. یہ استعفی صرف نوکری آوردی سے نہیں ہے سر, یہ استعفی قانون کے اس ڈھانچے سے جو اتنا تنگ ہے کہ اس میں ایمان کا دم گھٹ جاتا. جانتے ہو تم کیا کر رہے ہو؟ صرف اپنے دوست سے ہوئی ناانصافی کو آواز دے رہا ہوں. اس وردی کے بنا تم صرف ایک معمولی آوارہ نوجوان ہو جس کی کوئی ہستی نہیں, کوئی طاقت نہیں, کوئی آواز نہیں. یہ وردی ہے تو تم ہو, اگر یہ وردی نہیں تم کچھ بھی نہیں. یہ وردی ہی میرا وجود نہیں, یہ قانون ہی میری طاقت نہیں. آپ کو اور آپ کے قانون کو یہ وردی مبارک. انسپیکٹر؟ انسپیکٹر نہیں صاحب, صرف علی. خدا حافظ. اور میرے خاطر تو نے استعفی دے دیا. نہیں علی, یہ جو قانون ہے اسے ہم بناتے ہیں, ہمیں اس کی عزت کرنی ہوگی. اگر تمہاری طرح ہر آدمی یہ قانون توڑنے لگا تو قانون کی کیا عزت رہے گی؟ سارا شہر جنگل بن جائے گا. یہ شہر جنگل بن چکا ہے کرن, یہاں پولیس کو جرم کرنے والوں سے ہر مہینے کروڑوں روپیہ ہفتہ جاتا ہے, یہ سب جانتے ہیں. اور اس سے زیادہ شرمناک بات کیا ہو سکتی کہ لوگ اپنی حفاظت کے لیے کسی گنڈے, کسی دادا, کسی ڈان کے پاس جانے کے لیے تیار ہے لیکن پولیس کے پاس نہیں. اسی لیے تیری اور میری ضرورت ہے, اسی لیے میں واپس آیا ہوں. رات جتنی سنگین ہو دیکھ یہ ضرورت اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے. چنگیز لالا کو اس کے گناہوں کی سزا دلانی ہے, اس کے لیے مجھے تیری ضرورت ہے. تم میرے ساتھ ہے؟ میں تیرے ساتھ تھا, تیرے ساتھ ہوں, اور تیرے ساتھ ہمیشہ رہوں گا, ہمیشہ. ارے تیری گاڑی رک گئی رے. دیکھا تو نے انجلی کو؟ انجلی زندہ ہے. انجلی مر چکی ہے کرن. زندہ ہوا یار, تو نے کسی اور کو دیکھا ہوگا. محفل لگی ہے یہاں محبت کرنے والوں کی, کوئی لٹتا ہے تو کوئی لوٹتا ہی ہے. دلوں کے کھیل میں اکثر کہیں نہ کہیں شیشہ ٹوٹتا ہی ہے.